وہ طٰہٰ وہ یٰسٖن وہ معراج حقا، وہ تسنیم و کوثر وہ جنت وہ تربیٰ، وہ وحی الٰہی وہ قرآن مرسل، وہ تورۃ موسیٰ وہ انجیل عیسیٰ۔ ہماری امیری اسی میں نہا ہے کہ بن جائے دربان دہلیز زہرا۔ مناجات بنت نبی کا اثر ہے، نظر آ رہے ہیں جہاں میں جو شیعہ، بھکاری بنایا اسی در کرب نے، انہی کی غلامی مقدر ہمارا ہے مولا، ہمارا وہی کل ایمان، لکھا دل کی دھڑکن پہ ہے نام اس کا۔ نہ دنیا خریدیں گے عقبا کے بدلے، علی کو نہ چھوڑیں گے دنیا کے بدلے، یہ فانی جہاں زندگانی، جوانی ہے خوشیاں بھی دنیا کی فانی، یقیناً علی کے بنا سب پریشان و رسوا۔ اگر ہو محب امام زمانہ، اگر ہے محبت تمہیں خالصانہ، اگر ان کے در پہ جھکا دو گے سر کو، یقیناً بنے گا کرم کا بہانہ۔ کہو کتنے جمعے کیا یاد ان کو، کیا کتنا ان کے لیے آہو نالا، اگر ان کی نالین سر پہ رکھو گے، بنو گے زمانے کے بہلول جانا۔ اگر ایک انسان کو مولائی کر دو، خوشی سے پڑھو عاشقی کا ترانہ۔ کبھی تم نے راتوں میں گریہ کیا ہے، یہی کیفیت ہے جنوں عاشقانہ۔ اگر دل ہو غمگین تب بھی ہے کافی، کہ ہم ہیں غلام امام زمانہ۔ صلہ بے قراری کا خلد بری ہے، یہی ہے انہیں دیکھنے کا بہانہ۔ نسیم کرم کے خنک بار جھونکے، غباران رحمت سے سرشار جھونکے، نگاہ بصیرت کے وہ شامیانے، یقیناً بڑھائیں گے یوسف کی قیمت، اٹھانے لگے سر پہ بازار جھونکے۔ پھلے پھولے یا رب گلستان مہدی، زبانوں پہ ہر دم ہو عنوان مہدی، تجھے واسطہ پنج تن کا خدایا، بڑھے دم بدم عزت و شان مہدی۔ عطا کر ہمیں دولت علم و حکمت، دعا کر رہے ہیں فقیران مہدی۔ الہی ہمیں ان کا چہرہ دکھا دے خدایا شبستان مہدی۔ الہی کہاں ہے وہ زہرا کا یوسف، کہاں ہے وہ سردا بکنعان مہدی، دلوں میں بسا دے فقط ایک خوشبو، بنے روح مومن بھی گلدان مہدی۔ محبین آل نبی کی صدا ہے، عطا کر دے معبود عرفان مہدی، ندا جلد آئے منادی کی، یا رب بنا ہے خراساں خراسان مہدی۔ بنے لشکر مہدوی کے سپاہی، ہمارا ہو ایمان ایمان مہدی، ملی اہل ایمان کو راہ ہدایت، ہے روح بشر پہ یہ احسان مہدی۔ یہی آخری ہے تمنا فلک کی، دم ناز آ جائے سرحان مہدی، دم ناز آ جائے سرحان مہدی۔